बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तो अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि हमें पाक आर्मी 2024 के एक पेपर मिल गई है जो एकेडमिक पेपर है, और इसमें टोटल 5 क्वेश्चंस है और उन 5 क्वेश्चन के आपने आंसर लिखने हैं। ये जो स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, इसको मैंने थोड़े क्रॉप करके कट करके इसके हिस्से बनाए हुए ताकि मैं आपको सही से समझा सकूँ वीडियो में। यूट्यूब के मुताबिक मैंने इसको स्क्रीन के मुताबिक इसको क्रॉप किया हुआ है, तो बाकी क्वेश्चन आपके आगे आएंगे। तो व्यूवर्स काइंडली सबसे पहले तो आपने वीडियो पूरी वॉच करनी है। इसको सॉल्व करने का तरीका भी बताऊंगा कि इसमें क्या क्या पूछा गया है और किस तरह से आपने इसको सॉल्व करना है। तो व्यूवर्स सबसे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। व्यूवर्स इसमें हम इस पेपर को सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले वाला जो क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो व्यूवर्स इस तरह से आर्मी की भी दो पेपर होते हैं रिटन, एक होता है इंटेलिजेंस पेपर और दूसरा होता है एकेडमिक। आर्मी का इंटेलिजेंस बहुत सिंपल होता है, उसमें बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और एक ये एकेडमिक पेपर होता है, इसमें ये 5 क्वेश्चन ये जो हमें मिल गई है हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो इंसान की किरदार साजी में मुआशरे का किरदार पर 10 लाइन लिखी। तो व्यूअर्स इस पे आपने 10 लाइन लिखी है, जो मैंने पहले से लिखी हुई है आपके साथ अभी शेयर करता हूँ इधर, बल्कि सॉल्व करने की कोशिश करते हैं इस क्वेश्चन को। तो व्यूअर्स ये है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 1 आया हुआ है। मैंने बैकग्राउंड को इसलिए ब्लर कर दिया ताकि आपको सही से समझ आ सके कि मैंने कौन से जुमले लिखे हैं। तो आप अपने हिसाब से भी जुमले लिख सकते हैं। तो इस पे 10 जुमले लिखने हैं। जो मैंने पहला लिखा है, तालीमी इदारे इस्लाम के तकाज़ों के मुताबिक इल्म व फ़न की बुनियादी माशरती सलामती के लिए बहुत अहम है तालीमी इदारे। दूसरा है सियासत, माशरती तरक्की और इंसाफ के लिए सियासतदानों का किरदार बहुत अहम है। नंबर 3 जो है इक्तिसादी तरक्की, इंसान की कोशिश से माशरती तरक्की हासिल होती है। नंबर 4 इज्तिमाई सुकून, माशरती रवाबित इंसान के किरदार पर मुनहसर होते हैं। नंबर 5 कानून और नज़म, कानून की पाबंदी इंसानी किरदार को नज़म व ज़ब्त में रखती है। नंबर 6 सकाफ़ती विरासत, इंसान की सकाफ़त और तमद्दुन माशरती फ़िज़ा को मुतासिर करते हैं। नंबर 7 सेहत व आफ़ियत, इंसान की सेहत पर इसका किरदार बहुत अहमियत रखता है। मजहबी तालीम, इंसान की अखलाकी और मानवी तरबियत माशरती बेहतरी के लिए ज़रूरी है। नंबर 9 समाजी बहबूद, इंसान की खिदमत और मदद समाजी बहबूद के लिए ज़रूरत। नंबर 10 तवाज़ुन और तहफ़्फ़ुज़, माशरती तवाज़ुन और तहफ़्फ़ुज़ के लिए इंसान का किरदार बहुत अहम है। तो ये 10 जुमले थे जो मैंने लिखी है क्वेश्चन नंबर 1 के। तो व्यूवर्स आपको जिस तरह से अच्छी सी समझ आए आप अपने मुताबिक भी छोटे छोटे से जुमले लिख सकते हो। जो है ना, मोस्टली कोशिश करें कि आपको जितने मतलब छोटे से जुमले मिले ताकि उसका मतलब जो है वो वाज़े हो। आप इस तरह से जो है ना वो क्वेश्चन को सॉल्व कर सके, ताकि जो चेकर होता है वो देख के ही बंदे पे मतलब मार्क्स लगा दे कि हाँ यार बस ठीक है। और इस तरह से ज़्यादा लंबी जो है ना वो जुमले ना लिखे, क्योंकि वो फिर बहुत लंबी हो जाती है, और जो चेकर होता है वो ज़्यादा पढ़ने की कोशिश नहीं करता, तो थोड़े से मार दे के जान छुड़ा देता है। तो व्यूवर्स इस तरह से अच्छे अच्छे जुमले आपने ख़ुद भी लिखने हैं। तो व्यूवर्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक लाजमी देना और कमेंट में अपनी राय बताना। तो व्यूवर्स इसके बाद हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसी पेपर का आर्मी का जो 2024 के जो भी टेस्ट चल रहे हैं उसका पेपर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इसके बाद हमारे पास ये क्वेश्चन नंबर 2 है। इसमें आप देख लें कि रिटन शार्ट नोट ऑन टीचर सर्विसेज, के टीचर के जो खिदमात है उस पर जो आप एक शार्ट नोट लेके 10 पॉइंट्स इधर आप लिख लें, ये आपके सामने जो दिया हुआ है। तो व्यूवर चलो अभी इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आप अपने मुताबिक लिख सकते हो। जो टीचर के खिदमात होते हैं उस पर आपने 10 शार्ट जुमले आपने लिखने हैं। कोशिश करो कि जितने शार्ट जुमले आप लिख सकते हो टीचर की तारीफ़ में तो आप वो लिख लें, लेकिन मैंने जो लिखे वो मैं आपके साथ अभी स्क्रीन पे शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए अपने क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। तो व्यूअर्स ये वो जुमले हैं 10 जो मैंने इसके बारे में लिखे हैं। टीचर्स जो 10 जुमले हैं टीचर सर्विसेज के बारे में, आपने अपने हिसाब से छोटे छोटे जुमले निकाल के आपने लिख देने हैं। टीचर्स आर द बैकबोन ऑफ एनी एजुकेशनल सिस्टम,
dedicated their time and expertise to education, educating students. کہ ٹیچر جو ہے نا وہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہوتے ہیں ایجوکیشنل سسٹم کے لیے. ویورز ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اگر میں آپ کے ساتھ اس کی ایکسپلینیشن بھی کر دوں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی, اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ صرف اس کی ریڈنگ کر کے آگے بڑھے. They not only impart academic knowledge but also instill values, ethics and critical thinking skills in their students. سمجھ تو آپ کو آگے ہی ہوگی. تھرڈ, teachers play a crucial role in shaping the future generation and contributing to social development. Number 4, they create a positive learning environment that encourages students to explore, question and innovate. اور 5 نمبر ہے, ٹیچر پرسنلائز لرننگ ایکسپیرئنس ٹو کیٹر ٹو دا ڈائیورس نیڈس اینڈ ایبلٹیز آف دیئر اسٹوڈنٹس. نمبر 6, دے سروز ایز مینٹرز اینڈ رولز ماڈلز گائیڈنگ اسٹوڈنٹس ٹورڈز academic success and personal growth. 7, teachers collaborate with parents, colleagues and communities to ensure holistic development support for students. Continuous professional development is essential for teachers to stay updated with the latest educational trends and methodology. سوری یہ میرے لیے تھوڑا مشکل ہو رہا ہے اس لفظ کو پڑھنا. کویشچن نمبر 9, teachers often go above and beyond their duties providing emotional support and encouragement to students facing challenge. Number 10 ہے, the impact of dedicating teacher can be profound, shaping the lives of students and leaving a lasting legacy in society. تو ویورز یہ 10 جملے تھے ٹیچر سروسز کے مطابق کہ جو ٹیچرز کے خدمات ہوتے ہیں ان کے لحاظ سے یہ 10 جملے میں نے لکھے. آپ اپنے مائنڈ سے 10 جملے جو آپ کو لگتے ہیں کہ یہ بہت اچھے ہیں وہ آپ نے لکھ دینے ہیں, اور کوشش کریں جتنے آپ شارٹ لکھ سکتے ہو اتنے آپ لکھ لیں. تو ویورز چلو ابھی اپنے کویشچن نمبر 3 کی طرف بڑھتے ہیں, لیکن اس سے پہلے اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو, انفارمیٹیو لگی ہو تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت پہنچ سکے. اور اس کے ساتھ جتنی بھی ریلیٹڈ مطلب جو آرمی اور نیوی کے لیے تیاری ہے اس کی بھی کویشچن میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہے, تو آپ میرے چینل پہ جا کے پیچھے آپ میرے کویشچن باقی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. تو ویورز یہ کویشچن نمبر 3 آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا کہ ٹرانسلیٹ دا فالوئنگ انٹو اردو, کہ یہ جو 5 جملے آپ کو دی گئی ہے اس کو آپ جو ہے نا وہ اردو میں آپ کنورٹ کر لیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ویورز جو جتنے بھی یہ جملے آپ کو نظر آئے, ہی سروڈ ایئر پاکستان فرسٹ گورنر, وچ اسٹوری ور یو ریڈنگ, دا سن سیٹس ان دا ویسٹ, ٹیک آف یور شرٹ, سلیوری از اے کرس. تو یہ 5 جملے اس کے جو ٹرانسلیشن ہے وہ میں آپ کے ساتھ ابھی اسکرین میں شیئر کرنے والا ہوں. جو پہلی ہے کہ اس نے پاکستان کے لیے جو ہے نا ایز اے پہلا گورنر جنرل کام کیا, اور دوسرا ہے مطلب آپ کون سی سٹوری ریڈنگ کر رہے تھے, پڑھ رہے تھے. تو اس کے ساتھ یہ ابھی 5 کے 5 میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں اسکرین پہ. تو آئیے پڑھتے ہیں اپنے کویشچن نمبر 3 کو. تو ویورز یہ آپ جملے دیکھ سکتے ہیں جس کی ترجمہ میں نے کیا ہوا ہے. جو 5 سینٹنسز تھے انگلش میں اس کو اردو میں کنورٹ کرنا تھا. تو وہ یہ ہے, پاکستان کے پہلے گورنر جنرل کی حیثیت سے خدمات انجام دیتا تھا. اور دوسرا ہے آپ کون سی کہانی پڑھ رہے تھے, جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں, لیکن چلو ابھی ادھر صحیح سے پڑھتے تاکہ آپ کو یاد بھی ہو سکے. نمبر 3, سورج غروب مغرب کی طرف ہوتا ہے. نمبر 4, اپنی قمیص اتار لو, ٹیک آف یور شرٹ جو ہے. اور نمبر 5 ہے غلامی لعنت ہے. یہ 5 جملے ہیں جو ہم نے اردو میں کنورٹ کیے. اس کے بعد ہمارا کویشچن نمبر 4 آتا ہے, لیکن اس سے پہلے کائنڈلی ویورز آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ میں اپنی رائے دے, اور میری ویڈیو کو لائک کرے, چینل کو سبسکرائب کرو, بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. اس سے اچھی ویڈیوز میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہے, تو آپ میرے چینل کو وزٹ کر کے آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہو. تو ویورز ادھر ہم اپنے کویشچن نمبر 4 کی طرف بڑھتے ہیں. سوال نمبر 4 جو ہے اس کو اردو کے سینٹنسز ہے اس کو آپ نے انگلش میں کنورٹ کر دینا ہے. تو سب سے پہلے موسلا دھار بارش ہو رہی ہے, تو دا ہیوی رینز فالنگ, اس طرح سے آپ نے اپنے مطلب مطابق لکھ سکتے. اٹ از ریننگ ویری فاسٹلی, اس طرح سے آپ لکھ سکتے ہو. وہ اپنے بزرگوں کا ادب کرتا ہے, ہی ریسپیکٹ ہز ایلڈرز, علامہ اقبال اور ہمارا قومی شاعر ہے. اس طرح سے یہ آپ سارے میں آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ کو صحیح سے
یاد ہو سکے. تو چلے اپنے کویسچن نمبر 4 کی طرف بڑھتے ہیں. تو ویورز یہ ہمارا کویسچن نمبر 4 کے سینٹینسز ہے جو میں نے آپ کے ساتھ یہ اسکرین پہ آپ کو آ رہے ہیں. نمبر 1 کا جو ہے ہیوی رین از فالنگ. نمبر 2 کا ہے ہی ریسپیکٹ ہز ایلڈرز. نمبر 3 کا ہے علامہ اقبال از اور نیشنل پوائٹ. 4 اسپیک تھاٹ فلی. نمبر 5 دوز ہو تھنڈر ڈو ناٹ شاور. یہ جو ہے نا میں نے اس کا لفظی معنی لکھے لیکن یہ آپ جو ہے نا وہ اس کا وہ بھی لکھ سکتے ہیں. ایک محاورہ ہے یہ کہ جو گرجتے وہ برستے نہیں. تو بارکنگ ڈاگز سیلڈم بائٹ یہ بھی اس کا آ سکتا ہے. کچھ یہ اردو ہے جو 5 نمبر کی, اس کا آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ بارکنگ ڈاگز سیلڈم بائٹ, جو کتے بھونکتے ہیں وہ کاٹتے نہیں. تو اس کا لفظی معنی ضروری نہیں ہے آپ لکھ لیں, ادھر تو میں نے لفظی معنی لکھا ہے لیکن آپ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا ہے. تو چلیے ویورز یہ تھا ہمارا کویسچن نمبر 4. ابھی ہم اپنے آخری کویسچن کی طرف بڑھتے ہیں. تو اس سے پہلے کائنڈلی ویورز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو لازمی دبائیے. تو یہ آج کا ہمارا آخری کویسچن ہے اس پیپر کا, تو ہم اس کی طرف بڑھتے ہیں. کویسچن نمبر 5 ہے رائٹ سنگولر آف پلورل اینڈ پلورل آف سنگولر. اس میں آپ کو جو ہے نا سنگولر پلورل واحد جمع دیے گئے. جو جمع ہے آپ نے اس کی واحد لکھنا ہے, جو واحد ہے اس کی اپنے جمع لکھنا ہے. تو چلو ویورز بڑھتے ہیں اپنے کویسچن نمبر 5 کی. تو آرمی کا ٹیسٹ اس طرح سے بہت سمپل ہوتا ہے. یہ آرمی کا پیپر ہے اکیڈمک. اس سے پہلے ایک انٹیلیجنس ٹیسٹ ہوتا ہے تو وہ بھی بالکل سمپل ہی ہوتے ہیں. تو آپ نے ان چیزوں سے گھبرانا نہیں ہے, آپ نے اپنی تیاری پکڑ لینی ہے اور آپ نے اسی پیٹرن کا پیپر آپ کا آئے گا. اور انٹیلیجنس بھی اسی طرح سے بہت سمپل ہے. تو چلیے ویورز اپنے کویسچن کی طرف بڑھتے ہیں. تو ویورز یہ ہمارے کویسچن ہے جس کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ آپ دیکھ لیں, پہلا فیٹ دیا ہے تو فیٹ کا آئے گا ہمارے ساتھ فٹ. پھر دوسرا دیا ہے وہ بھی پلورل ہی ہے, کلیوز دیا گیا ہے تو اس کا آ جائے گا کلیو. تیسرا بھی پلورل ہی دیا گیا ہے جس کا آئے گا اسکائی. اور چوتھا جو ہے وہ سنگولر دیا ہے تو اس کا آ جائے گا ریڈیوس پلورل کر کے. اور پانچواں بھی انہوں نے جو ہے نا وہ دیا ہے سنگولر, تو ہم پلورل کے لکھیں گے تو آ جائے گا پوئٹریز. تو اس طرح سے آپ نے یہ سنگولر پلورل اوپر لکھ کے پیپر کے اوپر, اور اسی طرح سے آپ نے سالو بھی کرنے ہیں. سنگولر ایک طرف لکھنے ہیں, پلورل دوسری طرف لکھنے ہیں. تو چلیے ابھی نیکسٹ 5 جو رہتے ہیں اس کی طرف بڑھتے ہیں. تو چلو ابھی نیکسٹ اپنے 6 ہے جو تو چلڈرن کا آ جائے گا سنگولر چائلڈ, اور فش کا پلورل آ جائے گا فشز. لیوز کا جو ہے نا سنگولر آ جائے گا لیف, جو پتے کو کہا جاتا ہے. اور 9 کا آ جائے گا لوز, اور نمبر 10 کا آ جائے گا ایکو. تو یہ تھے ہمارے ٹوٹل پیپر کے جو کویسچن تھے کہ